بسم اللہ الرحمن الرحیم. روزہ رکھنے اور افطار کرنے کی دعائیں کیا ہیں. پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ رمضان المبارک کے روزے میں بس اتنی نیت کر لینا کافی ہے کہ آج میرا روزہ ہے، یا رات کو نیت کرے کہ صبح روزہ رکھنا ہے. لیکن اگر اس کے ساتھ ساتھ جو حدیث میں وارد ہوئی ہے یہ دعا بھی پڑھ لی جائے تو بہت ہی بہتر ہے. وبصوم غد نویت من شهر رمضان، اور افطار کرنے کے لیے مشہور دعا یہ ہے، اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت. اس کے علاوہ اور بھی کئی دعائیں افطار کرنے کے وقت احادیث میں وارد ہوئی ہے، لیکن سب سے آسان اور عام لوگوں کے لیے یاد کرنے میں بالکل کم وقت میں یاد کرنے والی دعا وہ یہ جو میں نے پڑھا، اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت. جزاکم اللہ.